او زندگی مردار تو بھی بات کر رہے جڑی مرشد علی کے پیار دے رہا ہے انشاء اللہ پاکستانی پیش کر رہا ہوں پوری کو جو دتا ہے علی ولی کے پیار میں کوتے تو لگے ہیں علی ولی کے پیار میں کوتے تو لگے ہیں رلائے مرتضیٰ نہ ہو تو مات سے بولے پیش